بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شان درویشی، حضرت ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ باغ کی کھدائی کر رہے تھے تو وہاں سے چاندی برآمد ہوئی، تو آپ نے اس جگہ کو بند کر کے دوسری جگہ کھدائی شروع کر دی، تو وہاں سے سونا پھر برآمد ہوا، پھر تیسری جگہ سے مروارید اور چوتھی جگہ سے جواہرات برآمد ہوئی، لیکن آپ نے کسی کو ہاتھ نہیں لگایا اور فرمایا کہ ابو الحسن ان چیزوں پر فریفتہ نہیں ہو سکتا، یہ تو کیا اگر دین اور دنیا دونوں بھی مہیا ہو جائے جب بھی وہ تجھ سے انحراف نہیں ہو سکتا۔ حل چلاتے وقت جب نماز کا وقت آ جاتا ہے تو آپ بیلوں کو چھوڑ کر نماز ادا کرتے ہیں، اور نماز پڑھ کر جب کھیت پر پہنچتے ہیں تو زمین تیار ملتی ہے۔